ना दिन में सुकून न रात में आराम, शदीद गर्मी से अवाम परेशान। मुल्क में सूरज के तेवर आग बरसाते सूरज ने शहरियों को निढाल कर दिया। सबसे ज्यादा दर्जे हरारत तुर्बत में 49 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। सिब्बी, दादू, शहीद बेनजीराबाद, जैकबाबाद में पारा 47 डिग्री को छू गया। सकरन, भक्कर और पडीदन में पारा 46 दर्जे तक जा पहुंचा। कराची में सूरज आंखें दिखाने लगा। शहर में दर्जे हरारत 42 डिग्री रिकॉर्ड। 47 दर्जे की गर्मी महसूस की गई। गर्मी से सिविल अस्पताल में 6 मरीजों की जानें चली गईं। गुज़िश्ता 42 घंटों में 19 शहरी हलाक। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक हलाक होने वालों में ज्यादातर नशे के आदी अफराद शामिल हैं। सर्द खाने में भी मामूल से ज्यादा मैयतें आने की इत्तलात। कराची जो है वो तकरीबन इस वक्त आज और कल जो टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था 42 डिग्री सेंटीग्रेड था, जो कि शहर कैद का जो इस सीजन में सबसे ज्यादा टेम्परेचर था। समंदर से जो हमारे मॉइस्चर सप्लाई होती है वो आजकल कट ऑफ है, जिस वजह से ये टेम्परेचर आजकल कराची और उसके आसपास ज्यादा है। शहर कायद में मजीद गर्मी बढ़ेगी। महकमा मौसमियात ने खतरे की घंटी बजा दी। डीजी मेट मेहर साहबजाद खान ने GTV न्यूज से गुफ्तगू में कहा 28 जून तक हीट वेव का सिलसिला जारी रहेगा। एक तो गर्मी, ऊपर से लोड शेडिंग का अजाब। शहरियों का जीना हराम। शहरी इलाकों में 8 दही इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया 14 से 16 घंटे तक जा पहुंचा। लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा समेत मुख्तलिफ शहरों में शदीद गर्मी में बिजली की लोड शेडिंग ने शहरियों को दोहरे अजाब में मुब्तला कर दिया। शहरी कहते हैं बिजली आती नहीं, भारी भरकम बिल आ जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक समाअत मुकम्मल करने का इंदिया। आज ही फैसला सुनाए जाने का इम्कान। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा PTI ने मखसूस नशिस्तों के मामले को बुरे तरीके से मिस हैंडल किया। चीफ जस्टिस ने कहा मेरे हिसाब से आपका केस अच्छा होता अगर आप इलेक्शन के बाद PTI ज्वाइन करते। कल सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को कंट्रोल करने वालों का मूड बदला तो आप कहीं के नहीं रहेंगे। नून लीग और पीपल्स पार्टी को मखसूस नशिस्तें नहीं मिल सकती। बैरिस्टर अली जफर को यकीन। GTV न्यूज के प्रोग्राम जी फॉर गरीदा में गुफ्तगू करते हुए कहा कि आइन कहता है जितनी सीटें जीती हैं उसके मुताबिक मखसूस सीटें मिलेंगी। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा कहते हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल अपने मंशूर के मुताबिक अक़लियतों की नशिस्तें तलब नहीं कर सकती। मखसूस सीटें क्वालिफाइड जमातों को मिल जाएंगी। कच्चे के इलाके में ताबड़तोड़ ऑपरेशन करने का हुक्म। सदर मुमलिकत की ज़ेर सदारत सखर में अहम बैठक। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला मुराद अली शाह की भी शिरकत। आसिफ अली जरदारी ने कहा अमन व अमान में खलल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। 50,000 पुलिस एहलकार फौरी भर्ती किए जाएं। एहलकारों को जदीद तरीन हथियार, बेहतर मुआवजा मराद दी जाएं। ऑपरेशन के लिए तमाम वसाइल सिंध हुकूमत अदा करेगी। वाज़े किया संगीन जराइम मुलव्वस अफराद हुकूमत के सामने सरेंडर करेंगे तो उनसे नरमी बरती जाएगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत पोलियो के खात्मे के लिए कौमी टास्क फोर्स का इजलास। बिल गेट्स की भी शिरकत। शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान में पोलियो के खात्मे, बुनियादी सेहत, बच्चों की बेहतर नशोनुमा में गेट्स फाउंडेशन की खिदमात काबिल सताइश हैं। बिल गेट्स ने इजलास से गुफ्तगू में कहा पाकिस्तान से पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए तरजीही बुनियादों पर काम करना होगा। इज़दादे पोलियो और सेहत के दीगर शोबों में काम करने के लिए पुरअज़्म हैं। सियासी जमातों का अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। JUIFA के सरबराह मौलाना फजल रहमान की भी मुखालफत। कहा अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन दरअसल अदम इस्तेहकाम है। खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस सूरज गुरूब होते ही थानों में बंद हो जाती है। इस्टेब्लिशमेंट को हर शोबे में अपनी बालादस्ती खत्म करना होगी। ऑपरेशन का फैसला कोई और करेगा, जिम्मेदार सियासी जमातें होंगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बोले ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम से मुताल्लिक अभी तक कोई चीज़ वाज़ेह नहीं। बातचीत के बगैर कोई ऑपरेशन नहीं होगा। एपेक्स कमेटी में पॉलिसी बताई गई मगर किसी किस्म के ऑपरेशन का जिक्र नहीं हुआ। अवामी नेशनल पार्टी ने भी ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के फैसले को मुस्तरद कर दिया। ANP के रहनुमा मियां इफ्तिखार हुसैन ने कहा कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम यकतरफा फैसला है, किसी को एतमाद में नहीं लिया गया। उन्होंने कहा कि एक मीटिंग में बैठकर मुज़ाकरात और ऑपरेशन का फैसला करते हैं। ये मालूम नहीं कि जनरल फैज़ ने किसके कहने पर मुज़ाकरात किए और 40,000 दहशतगर्द किसके कहने पर आए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम मुल्क व कौम के मफाद में है, हम इसकी हिमायत करते हैं।
یہ کہ دیکھیں جی بجٹ تو ڈنکے کی چوٹ پہ پاس ہونے جا رہا ہے اور پاس ہو کے رہے گا. اس کے اندر آپٹکس کے اندر جو بھی کرنا چاہیں کرتے رہیں. اسی طریقے سے ڈنکے کی چوٹ پہ پرائیویٹائزیشن بھی ہونی ہے. آپٹکس کے لیے آپ ٹیبلیں مارتے رہیں یا نیشنل اسمبلی میں بیٹھ کے گالیاں دیتے رہیں. آپریشن عزم استحکام ہو کر رہے گا. سینیٹر فیصل وابڈا ڈٹ گئے. سینٹ میں کہا بجٹ ڈنکے کی چوٹ پر منظور ہوگا. جس کو احتجاج کرنا ہے کرتا رہے. کسی کے احتجاج سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. مبارکباد دوں گی کیونکہ آج عید غدیر ہے اور میرے نبی نے اعلان کیا تھا آج کے دن کہ من کنتو مولا فہذا علی مولا. جس کا میں مولا اس کا علی مولا. تو میں سب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں. قومی اسمبلی اجلاس میں یوم غدیر کی خوشیوں کی دھوم. پیپلز پارٹی کی سینئر رکن پارلیمنٹ کی قوم کو مبارکباد. سینٹ نے قائمہ کمیٹی خزانہ کی سفارش پر نئے فائنانس بل سے متعلق تجاویز قومی اسمبلی کو بھیج دیں. 35,000 روپے سے زیادہ کی ٹرانزیکشنز کریڈٹ اور ڈیبٹ کارڈ کے ذریعے لازمی قرار دی جائیں. سولر پینل کی درآمد اور مینوفیکچرنگ پر یکساں سیلز ٹیکس اور زرعی آمدن پر ٹیکس لگایا جائے. آئی ٹی کمپنیوں پر دوہرا ٹیکس ختم اور موبائل فونز پر اضافی ٹیکس واپس لیا جائے. ایوان بالا کی سفارشات. ملک میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے بڑا فیصلہ. خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کو ڈویژن کا درجہ دے دیا گیا. وزیر اعظم نے SIFC کو ڈویژن کا درجہ دینے کی منظوری دے دی. صدر مملکت نے سپریم کورٹ میں 3 ججز کے تقرر کی منظوری دے دی. جسٹس عقیل احمد عباسی، جسٹس ملک شہزاد احمد خان، جسٹس شاہد بلال حسن کی تقریب بحل برداری آج ہوگی. وفاقی کابینہ کا اجلاس آج طلب. وزیر اعظم شہباز شریف صدارت کریں گے. اجلاس کا 11 نکاتی ایجنڈا جاری. عالمی ادارہ خوراک کی سپیئر پارٹس کی شپمنٹ افغانستان بھجوانے کے لیے NOC کی منظوری دی جائے گی. مالی سال 2022-23 کے لیے قومی اقتصادی کونسل کی سالانہ رپورٹ پر غور کیا جائے گا. پاکستانی شہری دنیا کی سب سے مہنگی بجلی استعمال کرنے پر مجبور. آئندہ مالی سال بجلی کے یونٹ کا اوسط نرخ 65 سے 72 روپے کے درمیان ہوگا. نیپرا نے عوام کے ہوش اڑا دیے. کیپیسٹی چارجز میں 106 ارب روپے اضافے کا تخمینہ. صارفین سال بھر بلز میں 65% کیپیسٹی چارجز بھرتے رہیں گے. نیپرا نے تفصیلات جاری کر دیں. حکومت کا عوام کی جیبیں خالی کرانے کا ایک کے بعد ایک منصوبہ. رواں ماہ صارفین سے 76 ارب روپے کی وصولی کا پلان. 2 مختلف سماہی ایڈجسٹمنٹ کی ایک ساتھ وصولیاں. بلز میں سماہی اور ماہانہ ایڈجسٹمنٹ کا فی یونٹ بوجھ بڑھ کر 8 روپے 14 پیسے ہونے کا خدشہ. احتجاج کے دوران بلدیہ عظمیٰ کراچی کا 49 ارب 70 کروڑ 18 لاکھ روپے کا سرپلس بجٹ منظور. 9 کروڑ 99 لاکھ روپے کی بچت. ملازمین کی بنیادی تنخواہوں میں 22 سے 25% اور پینشن میں 15% اضافہ تجویز. اپوزیشن نے بجٹ مسترد کر دیا. دھرنے کا اعلان. مرتضی وہاب کہتے ہیں پتہ تھا ہنگامہ ہوگا. یہ بہتری نہیں چاہتے. لگتا ہے اپوزیشن لیڈر یرغمال تھا. گلگت بلتستان اسمبلی میں 140 ارب روپے کا بجٹ پیش. خسارہ 10 ارب روپے تک متوقع. غیر ترقیاتی اخراجات کے لیے 86 ارب روپے مختص. وزیر خزانہ کا کہنا تھا بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے لیے نرخوں میں نظر ثانی کی جائے گی. غدیر قم میں 1.25 لاکھ اصحاب کے سامنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولائے کائنات علی مرتضیٰ کی ولایت کا اعلان کرتے ہوئے فرمایا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا. جس کا میں مولا اس کا علی مولا. اس موقع پر خلیفۃ المسلمین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کو گلے لگا کر مبارکباد دی اور فرمایا بخن بخن اے ابن ابی طالب، آپ کو مبارک ہو. آپ میرے اور تمام مومنوں کے مولا قرار پائے. عید غدیر پر نجوے اشرف کو کربلا معلیٰ، مشہد مقدس اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں تقاریب. پاک ایران بارڈر پر دہشت گردی میں امریکہ ملوث. ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا میری کی GTV نیوز کے سینئر اینکر پرسن مجاہد بریلوی سے خصوصی گفتگو. بولے پاک ایران گیس لائن منصوبے میں ہم اپنا کام مکمل کر چکے. بھارت کی چابہار بندرگاہ میں 35 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری پورے ریجن سے جڑی ہوئی ہے.
ایران اور بحرین کا 8 سال سے معطل سفارتی تعلقات بحال کرنے پر اتفاق۔ ایران کے قائم مقام وزیر خارجہ علی باقر اور بحرینی ہم منصب عبداللطیف بن راشد الزیانی کی ملاقات۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کی بحالی کے لیے مذاکرات شروع کرنے کے لیے ضروری میکینزم بنانے پر اتفاق۔ غزہ میں اسرائیلی درندگی نہ رک سکی، شہداء کی مجموعی تعداد 37,626 تک جا پہنچی۔ ہزاروں زخمی اور لاکھوں بے گھر فلسطینی شدید مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ امدادی اداروں کی ہولناک رپورٹ کے مطابق غزہ جنگ کے آغاز سے لے کر اب تک 21,000 فلسطینی بچے لاپتہ ہیں۔ مشرق وسطی میں اسرائیل کے خلاف ڈٹے ہوئے مزاحمتی گروپوں نے بڑا اعلان کر دیا۔ کہا اگر امریکہ کی سرپرستی میں اسرائیل نے لبنان اور حزب اللہ کے خلاف جنگ چھیڑی تو ہم حزب اللہ کے ساتھ اسرائیل کے خلاف جنگ لڑیں گے۔ اور بھارت T20 کرکٹ ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں پہنچ گیا۔ بھارت نے آسٹریلیا کو 24 رن سے شکست دے دی۔ آسٹریلوی ٹیم 206 رنز کے تعاقب میں 181 رنز بنا سکی۔ روہت شرما نے آسٹریلین بولر کا بھرکس نکال دیا۔ بھارتی سٹار بیٹر وراٹ کوہلی بغیر رن بنائے چلتے بنے۔